हेलो गाइस, दिस इज़ नॉलेज टॉपर और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्रस्ट की और टाइप्स ऑफ ट्रस्ट की। ट्रस्ट होता क्या है? हम तो ट्रस्ट को कहते हैं जी एक बंदे का भरोसा दूसरे बंदे पर। यानी मैं अगर आप पे भरोसा करता हूँ कि आप कुछ पर्टिकुलर चीज़ है, मैंने कोई एक ऐसा आपको चीज़ बताई है कि आप उसको नहीं तोड़ेंगे, या मैंने कोई ऐसा चीज़ की है या मैंने ऐसी कुछ बात की है जो कि मैंने आपको बोला आपने किसी को नहीं बतानी, तो आपने वो किसी को नहीं बतानी। तो ट्रस्ट जो है वो एक ताले की मानंद होती है। जैसे आपको एक ताला नज़र आ रहा ना, तो बिल्कुल इस ताले की तरह एक ट्रस्ट होता है जिसके 5 जो है वो इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं। जो आप देख रहे हैं, आपको जो एंगल नज़र आ रहा है इंटीग्रिटी का, जो ताला जिससे खुलता है वो सबसे इम्पॉर्टेंट है, ठीक है ना। उसके बाद जो है कॉम्पिटेंस होती है, कंसिस्टेंसी होती है, लॉयल्टी होती है और ओपननेस होती है। तो पहले हम जानते हैं कि ट्रस्ट की एक्चुअल डेफिनेशन क्या है। A positive expectation that another will not through words, action or decision act opportunistically। यानी एक ऐसा पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन मैं करता हूँ दूसरों से कि वो अपने ज़बान से यानी अपने लफ्ज़ों से या अपने एक्शन से या ऐसी कोई डिसीशन वो करे जो कि मेरा भरोसा उस पर से उठ जाए। यानी वो ऐसा एक्ट करे जो कि वो मेरे जो ट्रस्ट जो उसको जो पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन मेरी उससे है वो टूट जाए। तो ट्रस्ट जो है वो ऐसा होता है कि एक बंदा जो है वो पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन को लेके चले और उस एक्सपेक्टेशन को तोड़ ना सके, ठीक है ना। उस एक्सपेक्टेशन को बरकरार रखे, उसको बढ़ाने की कोशिश करे, अपने अल्फाज को काबू में रखे, अपने एक्शंस को काबू में रखें, अपने एक्ट को काबू में रखें, अपने डिसीशंस को काबू में रखें और उस काबू को रखते वक्त वो ये ख्याल करे कि मैंने दूसरे बंदे का ट्रस्ट नहीं तोड़ना। तो ट्रस्ट होता क्या है कि एक हिस्ट्री डिपेंडेंट प्रोसेस होता है। आता कहाँ है ट्रस्ट? आता कहाँ से है ट्रस्ट? ट्रस्ट बेसिकली आपकी जो ज़िंदगी होती है या आपने किसी दूसरे को देखा होता है, आप बोलते हैं कि यार ये बंदा सच्चा है, ठीक है ना। या आपने किसी दूसरे बंदे को देखा होता है, उसने किसी पर भरोसा किया होता है, तो आप भी फिर उस पर भरोसा करते हैं क्योंकि आपको उसकी हिस्ट्री का पता है। आपको पता है कि ये ईमानदार बंदा है, ये दियानतदार बंदा है, ये मेरा भरोसा नहीं तोड़ेगा क्योंकि इसका रिकॉर्ड एज अ ट्रस्टी बहुत अच्छा है, ठीक है ना। तो आप जो है वो लोगों पे भरोसा करते हैं। एक दफ़ा आपने किसी पे भरोसा कर लिया और उसने आपका भरोसा नहीं तोड़ा, ठीक है ना। उसने उस ट्रस्ट की अहमियत को जाना, उसको पहचाना और उसने आपका ट्रस्ट जो है वो कायम रखा, तो दोबारा आप उस पर ट्रस्ट करोगे। बनिस्बत इसके कि एक बंदा जिसको आपने ट्रस्ट भरोसा किया, उसने सब जो है वो आपका पर्दा सारा फाश कर दिया, तो आप जो है दोबारा उससे ट्रस्ट की कोई उम्मीद नहीं रखोगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से जो ट्रस्ट है वो एक हिस्ट्री डिपेंडेंट प्रोसेस है। यानी फैमिलियरिटी जो होती है उसके अंदर बेस्ड होती है रिलेवेंट बट लिमिटेड सैम्पल्स ऑफ एक्सपीरियंस। यानी आप एक्सपीरियंस से गेन करते हो। आपने पहले रिस्क लिया होता है कि हाँ यार मैंने इस बंदे को एक ट्रस्ट की इस पर भरोसा किया और मैंने जब इस पर भरोसा किया तो उसने मेरा भरोसा नहीं तोड़ा, तो यानी वो दोबारा ट्रस्ट के लायक है। लेकिन एक ऐसा बंदा जिस पर मैंने भरोसा किया, उसने मेरा भरोसा तोड़ दिया, उसने मुझे धोखा दिया या उसने ख़यानतदारी की, तो मेरा जो भरोसा उससे टूट गया, तो मैं दोबारा उसकी तरफ नहीं देखूँगा शायद। तो जी ये था ट्रस्ट। अब हम बात करते हैं ट्रस्ट की डायमेंशंस की। जो मैंने आपको बताया एक ताले की मानंद होता है जिसके अंदर सबसे पहले जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जब ताला खुलता है तो उसकी जो मेन चीज़ होती है वो होती है इंटीग्रिटी, यानी सच्चाई, भरपूर सच्चाई, होनेस्टी, ईमानदार होना चाहिए और सच्चाई होनी चाहिए। उसके बाद होती है कॉम्पिटेंस, यानी एक बंदे की इंडिविजुअल्स की टेक्निकल एंड इंटरपर्सनल नॉलेज और स्किल्स। यानी एक बंदा ऐसा हो, कम से कम थोड़ा पढ़ा लिखा हो, कम से कम थोड़ा उसको समझ बूझ हो, पता होना चाहिए कि ट्रस्ट जो है वो कितना ज़रूरी होता है एक बंदे के लिए कि वो उसकी जो भरोसा है उसको ना तोड़े। तो और उसके आपस के इंटरपर्सनल नॉलेज और स्किल्स के बारे में, यानी एक बंदा जो बुर्दबार है, समझदार है, तो उस बंदे पे जो है वो ज़्यादा जो है वो इन्हिसार किया जा सकता है। कंसिस्टेंसी यानी एक इंडिविजुअल की रिलायबिलिटी, प्रेडिक्टेबिलिटी एंड गुड जजमेंट इन हैंडलिंग सिचुएशन। यानी अगर वो उसके ऊपर कोई चीज़ मुसल्लत भी कर दी जाए तो उसने पक्का रहना है कि मैंने जो है वो इसका कोई भी बोले। जैसे फ़र्ज़ करें, अगर बहुत सारे आपने डाकू देखे होंगे, यानी चोर वगैरह देखे होंगे जो कि रॉबरी करते हैं और अपने साथियों को नहीं बताते, बड़े कंसिस्टेंट होते हैं
لوگ جتنے چترول کر لیں ان کے، مار لیں، کوٹ لیں، پیس لیں، یہاں تک کہ قیمہ بنا دیتے ہیں ان کا پولیس والے، لیکن انہوں نے اپنے منہ سے الفاظ نہیں بتانا ہوتا. یعنی ان کی ریلائبلٹی، ان کی ججمنٹ جو ہے وہ اتنی پکی ہوتی ہے، وہ بھروسہ اتنا ہوتا ہے ان کا کہ وہ کبھی جو ہے وہ نہیں توڑتے ہیں، کیونکہ انہوں نے آپس میں عہد کیا ہوتا ہے کہ بھلے کوئی بھی پکڑا جائے دوسرے کا بندے کا نام نہیں بتانا. تو اسی طریقے سے جو ہے وہ ان کی کنسسٹنسی جو ہے وہ بہت ہوتی ہے. یعنی وہ غلط کام تو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایک ایز این ایگزامپل میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ کبھی یہ بہت جو ہے وہ بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ نہیں توڑتے، اور وہ اپنا بھلے کوٹ ڈالے، قیمہ بنا ڈالے، لیکن وہ اس چیز کا جواب نہیں دیتے. تو کنسسٹنسی اس کے اندر بہت ہوتی ہے کہ آپ کتنا بھی مان لو، کتنی بھی دفعہ آ کے سوال کر لو کہ وہ بندہ تھا، اس بندے کا نام بتاتا ہو، اپنے ساتھی کا نام بتاتا ہو، وہ کبھی نہیں بتاتا. اس کے بعد لوئلٹی، دا ولنگنیس ٹو پروٹیکٹ اینڈ سیو فیس فار اندر پرسن. یعنی ایک بندے کی جو ہے وہ ولنگنیس اتنی ہوتی ہے کہ وہ دوسرے کو بچانے کے لیے اپنے آپ کو جو ہے ذمہ دار ٹھہرا سکتا ہے. مطلب میں نے کیا، یعنی کسی نے اگر قتل کیا ہے تو وہ بولے گا جی اس نے نہیں کیا، میں نے کیا ہے. تو اتنی لوئلٹی ہوتی ہے دوسرے بندے کے ساتھ. اوپننیس، یعنی ریلائنس آن دا پرسن ٹو گیو یو دا فل ٹروتھ. یعنی وہ بالکل جو ہے وہ سچائی بتا دیتا ہے، جو ریلائنس ہے اس کو بتا دیتا ہے. تو جی اس بندے کی جو ہے وہ اتنی اوپننیس ہوتی ہے کہ وہ کھلے اپنے منہ سے نہیں بولتا، لیکن لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں یار یہ بندہ بھروسے لائق ہے. اس کی ریلائنس اتنی ہوتی ہے کہ دوسرے لوگ جو ہے اس پہ بھروسہ کرتے ہیں، اس کی جو ہے وہ سچائی کو پہچانتے ہیں کہ ہاں یار یہ بندہ سچا ہے. تو اس کی جو اوپننیس ہوتی ہے وہ بہت ہوتی ہے، تو لوگ اس پہ بھروسہ بھی کرتے ہیں. تو آئیے جی ہم بات کرتے ہیں ٹائپس آف ٹرسٹ کی. تو سب سے پہلے ہمارے پاس جو آتا ہے وہ ہوتا ہے ڈیٹرنس بیسڈ ٹرسٹ، یعنی ٹرسٹ بیسڈ آن فیئر ریپریزل اف دا ٹرسٹ از وائلیٹڈ. یعنی بہت سے لوگ، وہی والی بات ہے، اس میں چور والی مثال آتی ہے کہ اگر کوئی آپ کو ڈرا رہا ہے، دھمکا رہا ہے، تو آپ نے اس کا ٹرسٹ نہیں توڑنا، تو وہ بات آ جاتی ہے کہ ڈیٹرنٹ بیسڈ ہے. یعنی کسی خوف کے بغیر آپ نے جو ہے اس کے ٹرسٹ کو برقرار رکھا، تو یعنی آپ نے اس کے ٹرسٹ کو وائلیٹ نہیں کیا، یا آپ نے وائلیٹ کر دیا، ٹھیک ہے نا، تو وہ ڈیٹرنس بیسڈ ٹرسٹ. یعنی کسی فیئر کے تھرو جو ہے وہ آپ نے، کسی نے آپ کو ڈرایا، دھمکایا، اور آپ نے اس کا بھروسہ توڑ دیا، تو وہ کہلاتا ہے ڈیٹرنس بیسڈ ٹرسٹ. اس کے بعد ہے نالج بیسڈ ٹرسٹ. کہ ٹرسٹ کیسے آتا ہے؟ ٹرسٹ بیسڈ آن بیہیویئرل پریڈکٹیبلٹی دیٹ کمز فرام اے ہسٹری آف انٹریکشن. مطلب کہ وہی والی بات آتی ہے کہ آپ نے لوگوں سے پہلے کتنی، آپ نے جس بندے پر بھروسہ کیا، آپ کو پتہ ہے اس کے بارے میں، اس کی نالج ہے آپ کو، اس کے پاس ہسٹری آپ جانتے ہیں کہ ہاں یار یہ بندہ جو ہے وہ بھروسے کے لائق ہے. تو میں اس کے پاس ایکسپیرینس سے، یا میں نے پہلے دیکھا ہوگا کہ کسی بندے نے کسی اس پرٹیکولر بندے کو ایک ٹرسٹ دیا اور اس نے اس کے ٹرسٹ کو قائم رکھا، تو میں نے جو ہے وہ گین کیا ہسٹری سے، یعنی اس کی نالج سے، اپنے ایکسپیرینس سے. تو وہ ہو جائے گا نالج بیسڈ ٹرسٹ. اس کے بعد آتی ہے آئیڈینٹیفیکیشن بیسڈ ٹرسٹ. یعنی ٹرسٹ جو ہے وہ آپس میں جو لوگ، ہم اگر فرض کریں کوئی بھی کلوزسٹ بندہ ہے اور اس کے میری آپس میں بہت ہی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے، اور وہ میرے انٹینشنس کو جانتا ہے، اور مجھے اچھے طریقے سے، یعنی کوئی دوست ہوتا ہے آپ کا، کوئی پرٹیکولر بندہ ہوتا ہے، وہ آپ کی ساری چیزوں سے واقف ہوتا ہے، تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں، تو آپ اس پہ بھروسہ بھی کرتے ہو، اور اس کی جو ہے وہ اپریسیشن بھی زیادہ ہوتی ہے. اس کی انٹینشن آپ کو پتہ ہوتی ہے کہ یار یہ میرا ٹرسٹ کو وائلیٹ نہیں کرے گا، اور اس کے ڈیزائر آپ جانتے ہو، اس کی خواہشات آپ جانتے ہو، سب چیز آپ کو پتہ ہوتا ہے، بہت ہی کلوزسٹ ہوتا ہے. سو اس کی لائلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ ایگزسٹ کرتی ہے. تو جی یہ تھا ہمارے پاس ٹرسٹ اور ٹرسٹ کے ٹائپس. ہم نے بتایا کہ کس طریقے سے ٹرسٹ جو ہے وہ ہوتا ہے، اور جی یہ سارے ٹائپس اس کے اندر ہوتی ہیں. تو ایک بہت ہی اچھا جو ہے وہ اگر کوئی بندہ ایسا ہے کہ جو ٹرسٹ کرتا ہے، کوئی ٹرسٹ کے لائق ہے، تو جی بھروسہ کرنا جو ہے وہ بہت ہی مشکل سی بات ہے آج کل کے دور میں. خاص طور پہ لوگ ایک دوسرے بھروسہ نہیں کر پاتے اور ان کا ٹرسٹ وائلیٹ کر دیتے ہیں. تو ایسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ دین اسلام میں بھی ٹرسٹ کو بہت اہمیت حاصل ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی ایمانت دار آدمی تھے، ان کو صادق اور امین کا لقب بھی دیا گیا. تو جی ہم کو چاہیے کہ ہم جو ہے وہ کسی دوسرے کا ٹرسٹ نہ توڑیں، اور اس کے ٹرسٹ کو جو ہے مزید انکریز کریں تاکہ وہ ہم پہ بھروسہ کر سکیں. لوگوں کے اپنے مسائل ہوتے ہیں جو کہ ہم کو آگے نہیں پھیلانا چاہیے. ہم لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، ہم آگے جو ہے وہ ٹرسٹ کو وائلیٹ کر دیتے ہیں، اور ہم جو ہے وہ کسی کے جو ہے وہ پردہ پوشی نہیں کرتے. تو اس کی جو ہے وہ بہت ساری حدیث بھی آئی ہوئی ہیں. اور تو جی یہ سارے مسئلے اگر ہم کسی پہ بھروسہ کریں، اس کے بھروسے کو جو ہے وہ سمجھیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ ہم کو جو ہے وہ ثواب بھی ملتا ہے، اور اس سے ہماری اور اس پرٹیکولر بندے کی بانڈنگ بھی انکریز ہوتی ہے. تو جی یہ تھا ٹرسٹ. امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اگر سمجھ میں آیا ہے تو ہمارے پیج نالج ٹاپر کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. تھینک یو جی ویری مچ. اللہ حافظ.